زبان پہ صرف ہے دعوے مثال کوئی نہیں، دیار عشق نبی میں بلال کوئی نہیں، دیار عشق نبی میں بلال کوئی نہیں۔ اور جو بچے حصہ لے رہے ہیں نعت قرات کے حوالے سے، نعت کے مقابلے میں حصہ لے رہے ہیں، اور جو جنہوں نے یہ انتخاب کیا ہے، جنہوں نے یہ محفل سجائی ہے، ان سب کے لیے ہے۔ نبی کے دامن رحمت سے ہے جو وابستہ، عروج ان کے لیے ہے زوال کوئی نہیں، عروج ان کے لیے ہے زوال کوئی نہیں، اس جیسا کوئی اب تک نہ ہوا، اس جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں، اس کم پر گمبر پوش کے میں قربان، صورت بے حسین سیرت بے حسین، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، اس کے ایک بول کا مول نہیں، یا تو زمر دو لال گوہر، یا تو زمر دو لال گوہر، میں اس کے قربان کروں پھر تو سے بری، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا اس آغاز ہے اس کی منزل کا، آغاز ہے اس کی منزل کا، رک جائے جہاں جبریل امین، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، اوصاف کرے کیا اس کے پڑھا، یہ میرا قلم یہ میری زبان، یہ میرا قلم یہ صدیقان سچ فرمایا ہے، ماں عائشہ نے سچ فرمایا ہے، خلق اس کا ہے قرآن مبین، سبحان اللہ
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اس جیسا کوئی اب تک نہ ہوا اس جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں اس کمبل پوشکے میں قربان صورت بھی حسین